क्या समंदर आपको एक बार फिर से जवानी लौटा सकता है? जवाब है कि हाँ। और ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा, बल्कि हालिया साइंटिफिक रिसर्च के अंदर ये बात साबित हो चुकी है। एक ऐसी खोज जो कि आपको हैरान कर देगी। मिली है 56 साल के अमेरिकन रिटायर नेवी ऑफिसर और रिसर्चर जोसेफ टिटोरी से, जिसने अटलांटिक ओशन के नीचे एक सबमरीन जैसे कैप्सूल के अंदर पूरे 93 डेज गुजार कर एक नया बर्ड गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस आज हम एक बहुत ही दो ज़बरदस्त न्यूज़ है और ब्रेकिंग न्यूज़ है, उनके साथ रिएक्शन करेंगे। आप भी हैरान हो जाएंगे। मैं तो शॉक हो गया, मैंने जब ये दोनों न्यूज़ सुनी तो आपको भी मैं शॉक करता हूँ। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या समंदर आपको एक बार फिर से जवानी लौटा सकता है? जवाब है कि हाँ। और ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा, बल्कि हालिया साइंटिफिक रिसर्च के अंदर ये बात साबित हो चुकी है। एक ऐसी खोज जो कि आपको हैरान कर देगी। मिली है 56 साल के अमेरिकन रिटायर नेवी ऑफिसर और रिसर्चर जोसेफ टिटोरी से, जिसने अटलांटिक ओशन के नीचे सबमरीन जैसे कैप्सूल के अंदर पूरे 93 डेज गुजार कर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड तो कायम किया ही है, लेकिन साथ साथ जब वो बाहर आया तो सब ये देखकर हैरान रह गए कि वो अपनी उम्र से 10 साल छोटा लग रहा था। पर सवाल ये है कि ऐसा कैसे मुमकिन है? क्या समंदर के नीचे का एनवायरनमेंट ह्यूमन एजिंग पर वाकई इफेक्ट हो सकता है? वेल, इसका जवाब है कि यस, लेकिन किसी हद तक। इस एक्सपेरिमेंट का नाम था नेपच्यून 100, जो कि नेपच्यून सितारे के नाम पर रखा गया है, जिसका 80% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल है। जोसेफ ये जानना चाहता था कि इंसान कितने दिन तक अकेला पानी के नीचे 30 फुट गहराई के अंदर रह सकता है और इसका असर इसके जिस्म पर क्या होगा। जब ये अपनी सबमरीन से बाहर आया तो इसकी मेडिकल कंडीशंस के बारे में पता चला कि इसके टेलोमेयर्स 20% तक बढ़ चुके थे। ये टेलोमेयर्स ही इंसान की नेचुरल बायोलॉजिकल एजिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। इंसानी जिस्म खरबों सेल से मिलकर बना है और हर एक सेल के न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स और हर एक क्रोमोसोम्स के अंदर डीएनए मौजूद होता है, जो कि हम अपने माँ बाप से हासिल करते हैं, और ये डिसाइड करता है कि हमारी शक्ल सूरत और हमारा बॉडी स्ट्रक्चर कैसा होगा। इस डीएनए को प्रोटेक्ट करने के लिए क्रोमोसोम्स के चारों किनारों पर एक कैप मौजूद होती है, जिसको टेलोमेयर्स कहते हैं। टाइम के साथ साथ जैसे जैसे ये टेलोमेयर्स ख़त्म होना शुरू होते हैं, वैसे वैसे इंसानी जिस्म भी बूढ़ा होने लगता है। अगर किसी तरह से मेडिकल साइंस इन टेलोमेयर्स को दोबारा से रिवर्स या रिपेयर करने के काबिल हो जाए तो इंसान कभी भी बूढ़ा नहीं होगा, क्योंकि हमारी बायोलॉजिकल एज की इन्फॉर्मेशन भी इसी डीएनए के अंदर या टेलोमेयर्स के अंदर मौजूद होती है, जो कि डिपेंड करता है हमारी खुराक, हमारी नींद, हमारे स्ट्रेस लेवल और आसपास के एनवायरनमेंट पर। हैरत अंगेज तौर पर जोसेफ के टेलोमेयर्स कुदरती तौर पर 20% तक रिपेयर हो चुके थे, जो कि काफ़ी शॉकिंग है। इसके मज़ीद टेस्टों से पता चला कि समंदर के खामोश और स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट यानी पुरसकून माहौल के अंदर इसकी स्लीप क्वालिटी 60 से 66% तक इम्प्रूव हो चुकी है, यानी कि वो अच्छे से सो पा रहा है। डीप REM स्लीप यानी नींद का ऐसा मरहला जब इंसान सबसे गहरी नींद के अंदर होता है, इसका दौरानिया इसके लिए बढ़ गया। इसका कोलेस्ट्रॉल लेवल 72 पॉइंट्स तक कम हो गया। इसके अलावा इसके ब्लड शुगर भी नॉर्मल हो गए और इसके साथ साथ इसके ऑर्गन की बायोलॉजिकल एज भी 10 साल तक बढ़ गई। शायद अगर ये बंदा 500 दिन तक रह जाता तो बच्चा बन के बाहर निकल आता। वैसे अगर हम इस हिसाब से देखें तो साल के अंदर सिर्फ 10 दिन भी अगर हम पानी के नीचे गुजार लें तो हमें कभी भी बूढ़ा नहीं होना चाहिए। अब कुल मिलाकर इस खोज के मुताबिक इंसानी दिमाग ने रिलैक्स होकर स्ट्रेस फ्री होकर इसकी लाइफ के अंदर 10 साल का इजाफा कर दिया, जिससे हमें ये पता चला कि इंसानी एजिंग और बीमारियों की सबसे बड़ी वजह दरअसल हमारे आसपास का एनवायरनमेंट, हमारी ख़राब नींद, हमारा खाना और सबसे बड़ी चीज़ हमारी स्ट्रेस है, जिसे अगर हम कंट्रोल कर लें तो एक लंबी नेचुरल उम्र को हासिल कर सकते हैं। यानी कि ये कैप्सूल नहीं बल्कि टाइम मशीन है। और अगर ये एक्सपेरिमेंट ठीक है तो इंसानों को ट्रिप के लिए 2 हफ्ते के लिए समंदर के नीचे छुट्टियां गुजारने के लिए भेज देना चाहिए, ताकि उनकी भी उम्र कम हो सके, यानी कि आप बूढ़े नहीं हैं बल्कि गलत जगह पर हैं। ये एक्सपेरिमेंट और रिसर्च इंतहाई एहतियात के बाद किया गया था। अब ये ना हो कि इसको सुनने के बाद आप अपनी पानी की टैंकी के अंदर जाकर बैठ जाएं, ख़ास तौर पर इस 50 डिग्री की गर्मी के अंदर, जो कि लम्हों के अंदर आपको तंदूरी चिकन बना देगी। उससे भी बढ़कर अगर आप ऐसा करते हैं तो सूरज इसको पर्सनली लेकर आपसे ये सवाल करेगा, और तेरी जुर्रत तू मेरे ज़ात के ऊपर अटैक कीता। खैर, मेरे ख्याल के अंदर इस रिसर्च को एग्जैजरेट करके फैलाया गया है, यानी ज़रूरत से ज़्यादा इसको बड़ा करके दिखाया गया है। इस एक्सपेरिमेंट का इफेक्ट तो ज़रूर होगा, लेकिन इतना नहीं जितना इस रिसर्च के अंदर क्लेम किया जा रहा है, वरना तो सबमरीन के अंदर रहने वाले नेवी के फौजी कभी बूढ़ा ही ना होते। और इस इफेक्ट की एक वजह इस चेंबर के अंदर ज़मीन के मुकाबले में हाई ऑक्सीजन लेवल का इफेक्ट भी हो सकता है, जिसे मज़ीद एक्सप्लेन करना भी ज़रूरी है, जिसे आने वाले कुछ टाइम के अंदर साइंटिस्ट ज़्यादा अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं। दुनिया की इस वक्त तमाम सो-कॉल्ड सुपर पावर्स या तरक्की याफ्ता कौमें गज़ा और इसराइल के हमले के बाद बुरी तरह से एक्सपोज हो चुकी हैं।
ہم نے دیکھا کہ ان طاقتوں نے کتنی ڈٹھائی اور بے شرمی کے ساتھ مظلوم کو چھوڑ کر اسرائیل اور امریکہ کا ساتھ دے کر اس قتل عام کو بڑھاوا دیا۔ ان ملکوں کے اندر برطانیہ انتہائی اہم ہے۔ یہ تمام ملک یونائٹڈ نیشن اور نیٹو اتحاد کا حصہ ہیں، جو کہ بیسیکلی رشیا یا USSR کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، اور اس وقت عالمی طور پر دجال کی آمد کے لیے پورا ماحول تیار کر رہے ہیں۔ اور اب یہ اس بات کو دنیا سے چھپا نہیں رہے بلکہ کھلم کھلا دنیا کو بتا رہے ہیں، کیونکہ برطانیہ کے اندر ہر بار جو بھی کنگ یا کوئن بنتی ہے، اس کا آفیشیل پورٹریٹ لندن کے ایک میوزیم کے اندر لگایا جاتا ہے، جس کا نام ہے ڈریپرز ہال۔ اس بار کنگ چارلز کا جو پورٹریٹ بنایا گیا ہے وہ پورا ہیومن بلڈ سیکریفائس یعنی ریڈ کلرز کے اندر بنایا گیا ہے، جو کہ شیطان کے لیے سمبولک طور پر استعمال ہوتا ہے۔ اور اس کے کندھے پر بٹر فلائی بنائی گئی ہے، جو کہ الومناتی کے لوگ مائنڈ کنٹرول کے لیے سمبولک طور پر استعمال کرتے ہیں۔ اس کی آنکھیں ٹوٹلی بلیک ہیں، جو کہ یہ دکھاتی ہیں کہ اس شخص پر کوئی ڈیمونک اثرات ہیں یا پھر جنات کا سایہ ہے۔ اور سب سے بڑھ کر اگر آپ اس تصویر کو مرر کر کے دیکھیں تو یہ کلیئرلی بیفومیٹ کو شو کرتا ہے، جو کہ سیدھا سیدھا شیطان کی شکل کو دکھانے کے لیے ایک بکرے کی صورت میں استعمال کی جاتی ہے۔ یعنی ایک ایسے شخص کی تصویر جس کا چہرہ تو ایک بکرے کی طرح ہے، لیکن اس کا جسم مرد اور عورت کا مکسچر ہے۔ صرف اور صرف کنگ چارلز کے سر پر شیطان کے سینگ لگوانے کی کمی ہے، کیونکہ یہ تصویر بتاتی ہے کہ عالمی حکومتیں اور اس کے سربراہ شیطان کے پجاری ہیں اور اس کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ عالمی طور پر ہر وہ کام کر رہے ہیں جو کہ شاید دنیا کی نظروں کے اندر تو وقت کا تقاضا ہو، لیکن اصل کے اندر یہ سب کے سب ایک ہیں۔ یعنی وہ یہودی لوبی جو کہ اپنے آقا دجال کی آمد کی منتظر ہے اور اس کے آنے سے پہلے پوری دنیا کے اندر ایک عالمی شیطانی حکومت یعنی ون ورلڈ آرڈر کو لانا چاہتی ہے، اور برطانیہ کی اکانومی اور بادشاہت پر بھی دراصل اسی کا کنٹرول ہے۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد تقریباً 2 لاکھ کے قریب یہودی یہاں پر آ کر برطانیہ کے اندر آباد ہوئے تھے، جو کہ یہاں کے تمام بڑے فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے مالک ہیں، اور یہودی فری میسن اور الومناتی جیسی تنظیموں کے مالک بھی ہیں۔ یہ سب لوگ شیطان کے پجاری ہیں، جو کہ اپنی روحیں شیطان کو بیچ چکے ہیں، اور ڈائریکٹ شیطان ان سے کلام کر کے ان کو دنیا پر کنٹرول کرنے اور شیطانی نظام کو نافذ کرنے کے مشورے دیتا ہے۔ شیطان ان کو یہ امید دیتا ہے کہ میری وجہ سے تم نے دنیا پر تو حکمرانی حاصل کر لی، اور مرنے کے بعد تو ویسے بھی میں تمہیں جہنم سے بچا لوں گا۔ شیطان کی فطرت کے اندر ہی کیونکہ جھوٹ بولنا اور دھوکہ دینا ہے، اور اسی طرح سے دنیا کے اندر بھی ان لوگوں کو دھوکہ دینے کے بعد یہ ان کو آخرت کے اندر بھی دھوکہ دے کر اکیلا چھوڑ دے گا۔ شیطان کو اپنی روح بیچنے کے اس معاہدے کے اندر صرف اور صرف شیطان کا ہی فائدہ ہے، اور یہ لوگ ایسا کر چکے ہیں۔ اس کا ایک ثبوت تو واضح طور پر آپ کے سامنے موجود ہے، اور اس کا دوسرا ثبوت ہمیں 2022 کے اندر برمنگھم لندن کے اندر دیکھنے کو ملا، جب ایک سپورٹس ایونٹ کو یعنی لندن گیمز کو شیطان کی پوجا یعنی بیفومیٹ کو سجدہ کروانے کے ایونٹ کے اندر بدل دیا گیا، جیسے کہ آپ ویڈیو کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ اس ٹاپک پر میری ایک بڑی ڈیڈیکیٹڈ ویڈیو موجود ہے، جسے اگر آپ دیکھنا چاہیں تو اس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن کے اندر مل جائے گا۔ ایک طرف سے ان لوگوں کے پلانز ہیں، ایک طرف سے شیطان کے پلانز ہیں، تو دوسری طرف ایک منصوبہ اللہ کی ذات بناتی ہے، اور بے شک ہوگا وہی جو کہ اللہ کی ذات چاہے گی۔ باطل چاہے جتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو جائے، لیکن آخر کے اندر فتح ہمیشہ حق کی ہوتی ہے۔ لیکن ان لوگوں کو شیطان نے لمبی امیدیں دلوا کر دنیا داری کے لالچ کے اندر اتنا گمراہ کر دیا ہے کہ دنیا کے اندر ان سے ہدایت اور توبہ کی توفیق چھین لینا ان کی سب سے بڑی سزا ہے، اور آخرت کا عذاب ان کے لیے الگ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اس عبارت کے دوران دنیا کے 72 کنٹریز کے جھنڈوں کے اوپر کھڑا ہو کر یہ بال اپنی روشنی کو ایک ٹاور کی طرف کر کے بتاتا ہے کہ دنیا کے 72 ملکوں پر اب نہ صرف اس کا کنٹرول ہے بلکہ اس کے نیو ورلڈ آرڈر کی شروعات بھی ہو چکی ہے، کیونکہ جس ٹاور کی طرف یہ روشنی کرتے ہوئے دکھائی گئی ہے وہ اور کوئی نہیں بلکہ ابراہیم علیہ السلام کے دور کے اندر موجود نمرود بادشاہ کی وہ عمارت تھی، جو کہ اس نے خدائی کا دعویٰ کرنے کے بعد یہ کہہ کر بنوائی کہ میں اسے اتنا اونچا بناؤں گا کہ آسمانوں پر جا کر ابراہیم کے خدا سے جنگ کر سکوں۔ بائبل میں اسے ٹاور آف بائبل بھی کہا جاتا ہے، اور اس ایونٹ کے اندر یہ دکھایا گیا ہے کہ اس ٹاور کو دوبارہ سے تعمیر کیا جا رہا ہے، جسے خدا نے آگ کے ذریعے جلا کر ختم کر دیا تھا، جسے آپ ٹاور پر لگی ہوئی آگ کو دیکھ کر سمجھ سکتے ہیں۔ یہ ہمارے آج کی ویڈیو جو کہ ایک انگریز تھا، انہوں نے 93 دن نیچے سمندر میں گزارے، اور اس کے 93 دن سمندر میں نیچے گزارنے کے بعد اس میں سب سے بڑی تبدیلی یہ آئی کہ اس کی 10 سال اس کی عمر کم ہو گئی، جو آپ نے اس ویڈیو میں ڈیٹیل کے ساتھ سمجھی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کنگ چارلز ہے، انہوں نے اپنا ایک تصویر بنائی جو شیطان کی شکل میں ہے، اور سب سے پہلے یہ لوگ دجال کی تیاریاں کر رہے ہیں اور گھٹیا کام کریں، اس کی کیا ضرورت ہے؟ یہ تو اللہ کا کام ہے، اللہ جب چاہے گا تو وہ کرے گا، یہ ایسے ہی کرتے ہیں۔ اور دوسری طرف انہوں نے صرف اور صرف نوٹوں نے جمع ہو کر
اسرائیل کا ساتھ دیا ہے اور دوسری طرف فلسطین کو ایسے اکیلے چھوڑ دیا ہے مظلوموں کو. اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی خوبصورت ویڈیوز آپ تک خبر پہنچ جائے. والسلام.